चनाचे जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत के जिक्र के लिए इकट्ठा होता है तो वो मजलिस भी अल्लाह को पसंदीदा। जरा गौर कीजिए कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, इन्ना लिल्लाहि मलाइकतुन यतूफून फी तुरुक़ि यल्तमिसून अहल ज़िक्र। अल्लाह ताला के कुछ फरिश्ते हैं, उनकी ड्यूटी ही यही, काम ही यही कि वो इधर उधर फिरते रहते हैं और जहां अल्लाह का जिक्र करने वाले मिलते हैं उनको तलाश करते हैं। फ़इज़ा वजदू, जब वो उनको पा लेते हैं, कौमा ऐसे लोगों को, यज़कुरून अल्लाह, जो अल्लाह का जिक्र करने के लिए इकट्ठे होते हैं। जैसे आज ये महफिल कि आप अल्लाह की बात सुनने के लिए अपने घरों से चल के आईं। अब ऐसे मजमे को जब वो ढूंढ लेते हैं, तनादौ हलुम्मू इला हाजतिकुम, वो फिर ऐलान करते हैं कि आओ, तुम्हें जो चीज चाहिए थी वो यहां मौजूद है। फयहुफ़ूनहुम बिअजनिहतिहिम इलस्समाइ दुनिया, वो मलाइका उस मजमे को घेर लेते हैं, अपने परों से ढांप लेते हैं, हत्ता कि उस मजमे से लेके आसमान दुनिया तक इकट्ठे हो जाते हैं। इतनी भीड़ लग जाती है फरिश्तों की जो इस मजलिस के लोगों से मोहब्बत के इजहार के लिए इकट्ठे होते हैं। काल, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब वो मजलिस खत्म होती है और ये फरिश्ते अल्लाह ताला के हुजूर पहुंचते हैं तो अब अल्लाह ताला को ये बंदे इतने पसंद कि अल्लाह ताला इनसे फरिश्तों से कारगुजारी सुनते हैं। और जब आपको कहीं मोहब्बत हो और वहां की कोई बात सुनाए तो आप पूरी पूरी डिटेल सुनना चाहेंगी। मिसाल के तौर पे, जिस बच्ची का निकाह हुआ, रुखसती नहीं हुई, अगर उसकी वालिदा जाए उसके ससुराल के घर तो वापसी पे वो अपनी माँ से सिर्फ एक बात नहीं सुनती, मैं गई थी, उन्होंने खाना खिलाया, मैं वापस आ गई। नहीं, कहेगी अम्मी जरा बताओ सास ने क्या किया, मेरा ससुर कैसा है, होने वाला खामिद कैसा है, उन्होंने ये क्या किया। अब चूंकि मोहब्बत का ताल्लुक है तो उसको कारगुजारी की तफसील चाहिए, एक एक चीज खोल खोल के पूछेगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत को चूंकि जिक्र करने वाले बंदों से मोहब्बत है तो अल्लाह ताला इस मजलिस की कारगुजारी को खोल खोल के सुनते हैं, एक एक बात। अब जरा आगे हदीस पाक के अल्फाज सुन लीजिए तो आपको पता चल जाएगा। हालांकि रब्बे करीम की आदत मुबारक तो यही है, कुरान मजीद पढ़ के देख लीजिए, जितने कम से कम लफ्जों में बात हो सकती है कुरान मजीद में उतनी ही की गई है, एक लफ्ज फालतू नहीं इस्तेमाल किया गया। मगर जहां मोहब्बत का मामला आ गया वहां रब्बे करीम एक एक चीज पूछते हैं। अब जरा सुनिए कि ये कारगुजारी सुनाने वाले फरिश्ते जब जाते हैं, फयस्अलुहुम रब्बुहुम, परवरदिगार आलम उन फरिश्तों से पूछते हैं, वो हुवा आलमु बिहिम, हालांकि वो अल्लाह सब जानते हैं, वो अलीम है, मगर सुनना चाहते हैं, मजा आता है, ये वो समझे। मा यकूलु इबादी, मेरे बंदों ने क्या कहा। काल यकूलून, फरिश्ते कहते हैं अल्लाह, युसब्बिहूनका व युकब्बिरूनका व युहम्मिदूनका व युमज्जिदूनका, वो आपकी तस्बीह कर रहे थे, तकबीर पढ़ रहे थे, अल्हम्द पढ़ रहे थे और आपकी बुजुर्गी बयान करते थे। फयकूल हल रऔनी, अल्लाह पूछते हैं अच्छा वो जो मेरी इतनी शान बयान कर रहे थे उन्होंने मुझे देखा। अब देखें तफसील है ना, वरना तो बात खत्म हो जाती, अच्छा भाई ये कर रहे थे इतना अजर दे दो,
بات ختم. مگر نہیں، محبت بات کو لمبا کرنا چاہتی ہے. یہاں پر ایک واقعہ سن لیجئے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کی تو میں نے پوچھا کہ حضرت آپ کا تذکرہ قرآن مجید میں، تو انہوں نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو میں نے پھر اپنی تفصیل بتانی شروع کی کہ میرے والد کا نام یہ، ان کا نام یہ، ان کا نام یہ، لمبا کام. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بندے، تو نے تو بہت لمبا کلام کیا. تو میں نے خواب میں جواب دیا کہ حضرت اللہ تعالیٰ نے آپ سے یہ پوچھا تھا وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا ہے یا عصای، یہ میرا عصا ہے، لاٹھی ہے. تو اتنا جواب کافی تھا. مگر آپ نے تو بات لمبی کرتے ہوئے کہا اتوکأ علیہا واحش بہا علی غنمی ولی فیہا معارب اخری. تو یہ اتنی تفصیل کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بھائی میں تو اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کر رہا تھا، اور میرا جی چاہتا تھا کہ جتنا کلام لمبا ہو اتنا اچھا. تو امام غزالی رحمۃ اللہ نے خواب میں کہا کہ حضرت میں بھی تو کلیم اللہ سے بات کر رہا ہوں، میرا بھی جی چاہا جتنی لمبی بات ہو اتنا زیادہ اچھا. تو جہاں محبت ہوتی ہے پھر لمبی بات کا مزہ آتا ہے. اب دیکھیے فرشتوں نے بتا دیا، اللہ وہ ذکر کر رہے تھے، اب مختصر بات تو یہی تھی کہ کہہ دیتے اچھا بھائی اجر دے دو. مگر نہیں، آگے سوال پوچھ رہے ہیں کیا انہوں نے مجھے دیکھا؟ فرشتے کہتے ہیں نہیں. واللہ ما رأوک. قال فیقول، پھر اللہ پوچھتے ہیں کیف لو رآنی، اچھا اگر وہ دیکھ لیتے تو کیا ہوتا؟ قال فیقولون لو رأوک کانوا اشد لک عبادتا واشد لک تمجیدا واکثر لک تسبیحا. اللہ اگر وہ دیکھ لیتے اور زیادہ آپ کی تسبیح بیان کرتے، عبادت کرتے، بزرگی بیان کرتے. قال یقول فما یسألونی، پھر اللہ اگلا سوال پوچھتے ہیں اچھا وہ مجھ سے کیا مانگتے تھے؟ قال یسألونک الجنہ، اے اللہ وہ جنت مانگتے تھے. قال یقول وہل رأوہا، اب اللہ تعالیٰ پھر پوچھتے ہیں کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ قال یقولون لا. نبی اسلام نے فرمایا کہ فرشتے کہتے ہیں کہ انہوں نے نہیں دیکھا. واللہ یا رب ما رأوہا. قال فیقول، نبی اسلام نے فرمایا کہ پھر فرماتے ہیں فکیف لو رأوہا، اچھا بھئی جنت کو دیکھ لیتے تو کیا ہوتا؟ قال یقولون لو انہم رأوہا کانوا اشد علیہا حرصا واشد لہا طلبا واعظم فیہا رغبا. اگر وہ دیکھ لیتے تو ان کی حرص اور ان کی طلب اور ان کی رغبت اور زیادہ ہو جاتی. قال فمما یتعوذون، اچھا بھئی بتاؤ وہ کس چیز سے پناہ مانگ رہے تھے؟ قال یقولون من النار، فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے. قال یقول فہل رأوہا، اچھا بھئی انہوں نے جہنم کو دیکھا؟ یقولون لا واللہ یا رب ما رأوہا، اللہ انہوں نے جہنم کو نہیں دیکھا. قال یقول فکیف لو رأوہا. سبحان اللہ، حدیث مبارکہ کا ایک ایک لفظ بتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یہ تذکرہ ہی اتنا اچھا لگتا ہے کہ بات لمبی سے لمبی کھول کھول کے بیان کی جا رہی ہے. پھر پوچھتے ہیں لو رأوہا کانوا اشد منہا فرارا واشد لہا مخافتا، اگر وہ جہنم کو دیکھ لیتے تو جہنم سے ڈرتے اور دور ہونے کی اور کوشش کرتے. قال فیقول، پھر اللہ فرماتے ہیں فأشہدکم، میں تمہیں گواہ بنا رہا ہوں انی قد غفرت لہم، کہ میں نے ان سب کی بخشش کر دی. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ویسے بھی اعلان فرما سکتے تھے، وہ تو کائنات کے پروردگار ہیں، مگر یہ محبت ہے
کہ اللہ ان تمام فرشتوں کو گواہ بنا کے کہہ رہے ہیں میرے فرشتوں تم گواہ رہنا قیامت کے دن میں نے ان تمام بندوں کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ قال یقول ملک ممن الملائکہ، فرشتوں میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے کہ فیہم فلان، اللہ ایک عورت تو ایسی تھی لیس منہم انما جاء لحاجہ، وہ کوئی مجلس سننے کی نیت سے نہیں آئی تھی، اس کو تو گھر کی چابیاں چاہیے تھیں جو امی لے کے آ گئی تھی، تو وہ پیچھے سے چابیاں لینے آئی تھی اور وہ بھی وہیں موجود تھی۔ قال، اللہ فرماتے ہیں ہم الجلساء لا یشقی جلیسہم، یہ میری وہ بندیاں ہیں کہ ان کی مجلس میں بیٹھنے والا کوئی بھی بدبخت نہیں ہو سکتا، میں نے اس کی بھی مغفرت کر دی۔ سبحان اللہ، جو گاڑی پہ لانے والے ہیں ان کی بھی مغفرت، جو ساتھ آنے والے ہیں ان کی بھی مغفرت۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ذکر کرنا اللہ رب العزت کو کتنا پسندیدہ ہے۔